अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मारिया चौधरी और आप देख रहे हैं नो NRO अब की बार। नाज़रीन, आलमी शोहरत याफ्ता फिल्म जॉयलैंड आधे पाकिस्तान में रिलीज़ कर दी गई है। आज पूरे पाकिस्तान में रिलीज़ ना करने की वजह यह है कि पंजाब गवर्नमेंट ने इसके ऊपर से बैन लिफ्ट नहीं किया। उन्होंने कहा हर जगह दिखाओ, पंजाब में नहीं दिखाई जाएगी। हालांकि जितनी बुराइयां पंजाब में हैं बाकी पाकिस्तान में उतनी नहीं हैं, क्योंकि जो आए दिन केसेस हमारे सामने आ रहे होते हैं वो पंजाब के ही होते हैं। चाहे वो रेप केसेस हों, चाहे वो अगवा के केसेस हों, या जो भी अल्लम गल्लम जितने भी फालतू मामला हैं वो ज़्यादातर पंजाब से आ रहे होते हैं। लेकिन क्योंकि हमें उन मामलात पे अभी गौर नहीं करना, हमने बस फिल्म नहीं चलानी, क्योंकि फ़िल्म फहाशी फैलाएगी और जो वैसे इतनी फहाशी फैली हुई है उसके बारे में भी हमें कुछ नहीं करना। अब फिल्म है, फिल्म में ट्रांसजेंडर्स के बारे में बात की गई है। ट्रांसजेंडर्स इंसान थोड़ी होते हैं, उनको हम क्यों जो है ना उनके इश्यूज़ पे बात करें या उनकी ज़िंदगी पे हम क्यों बात करें, क्योंकि वो इंसान नहीं है, उनको तो होना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि वो तो उनको उनकी एग्जिस्टेंस ही नहीं होनी चाहिए थी। वजह यह है कि वो इंसान, हम उनको तसव्वुर ही नहीं करते, हम उनको एक गाली की तरह देखते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा गलत बात है। ऐसा नहीं करना चाहिए। जिस तरह मर्द की इज़्ज़त होती है, औरत की इज़्ज़त होती है, उसी तरह ट्रांसजेंडर्स की भी इज़्ज़त है और करनी चाहिए, क्योंकि वो भी इंसान हैं, उनको भी उनके हुकूक मिलने चाहिए। अब ट्रांसजेंडर्स पे बनी इस फिल्म जॉयलैंड को बैन इसलिए किया जा रहा है। एक बात कही जा रही है कि इसमें एडल्ट कंटेंट है, दूसरी बात इसमें कही जा रही है कि एडल्ट कंटेंट तो है लेकिन ट्रांसजेंडर्स के बारे में है ना। वैसे तो हम इतना एडल्ट कंटेंट है सोशल मीडिया पर, पाकिस्तान में भी इतनी एडल्ट्री दिखाई जाती है, सारा कुछ है, लेकिन हमें उसकी परवाह नहीं है, क्योंकि वो तो नॉर्मल लड़का लड़की के बारे में होता है। जो हम एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स दिखा रहे होते हैं वो एक लड़का लड़की के दरमियान होते हैं, इसलिए हम वो बुरी चीज़ें नहीं हैं। लेकिन क्योंकि ट्रांसजेंडर्स के बारे में बात की जा रही है तो वो बुरी बात है, हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि वो हमारे लिए गाली हैं, वो हमारे माशरे पे गाली हैं। हालांकि जैसे इंसान हम वैसे इंसान वो। लेकिन नाज़रीन, ट्रांसजेंडर्स पे बात करना हम गलत समझते हैं, उनके हुकूक पे बात करना हम गलत समझते हैं। हम जानवरों के हुकूक पे बात कर लेते हैं, हम ट्रांसजेंडर्स के हुकूक पे बात नहीं करते, क्योंकि हमारी नज़र में वो इंसान नहीं है, जो कि निहायत ही गलत बात है। और जहाँ तक बात ये कही जा रही है कि उस फिल्म में एक तो एडल्ट्री है, एडल्ट कंटेंट है, दूसरी बात ये कि उस फिल्म में एक लड़के का एक ट्रांसजेंडर के साथ इश्क दिखाया जा रहा है, तो यहाँ पर भी मैं यही कहूँगी कि एक लड़के को किसी ट्रांसजेंडर से इश्क करने के लिए पहले फिल्म देखकर तरबियत हासिल करने की ज़रूरत नहीं है। जिसने ये करना है, जिसको हो जानी है मोहब्बत, उसको हो जानी है, उसको फिल्म से कोई कंसर्न नहीं है। और फिल्म को और ये जो जितने भी सोशल मीडिया पर कंटेंट होता है, अगर हम इसको थोड़ा पॉजिटिव वे में देखें, हम इसको थोड़ा एजुकेशन पर्पस के लिए यूज़ करें, तो क्या बेहतर नहीं होगा? क्या हम अपने बच्चों को ये नहीं दिखा सकते कि देखो ये माशरे की बुराइयाँ हैं, तुमने ये नहीं करनी, तुमने इसको डील करना है पॉजिटिव वे में। हमारी जो बच्चियां हैं वो रोड पर जा रही हों और उनको कोई कुछ बोल कर चला जाए, वो वहाँ पर सुन हो जाती हैं, वो उतने से मामले को डील नहीं कर पाती, क्योंकि उनको सिखाया नहीं गया, उनको नहीं बताया गया कि अगर तुम्हें कोई घूर रहा है ना तो उसको खींच के कोई चीज़ मार दो। उनको नहीं दिखाया गया, वो इस वजह से सुन हो जाती हैं। और फिर हम बोलते हैं कि फिर हम उन्हीं बच्चियों को ब्लेम करते हैं कि भाई इनको तो जो है डील करना नहीं आता, इनको बाहर निकलना नहीं चाहिए। लेकिन जब तक हम उस बुराई को के बारे में बताएंगे नहीं, समझाएंगे नहीं, उससे डील करने का तरीका नहीं बताएंगे, तब तक वो बुराइयां माशरे में रहेंगी। तो अगर आप इस फिल्म की मुखालफत कर रहे हैं तो ठीक है, करें, क्योंकि हर बंदे का ओपिनियन मैच नहीं कर सकता। किसी बात से मैं अगर उसके हक़ में बात कर रही हूँ तो ज़रूरी नहीं है कि आप भी उस बात के हक़ में बात करें, आप उसके इख्तलाफ भी कर सकते हैं आप मेरी बात से। तो यही बात है कि ओपिनियन सबका अपना अपना है, लेकिन उस एक ओपिनियन को हाइप देके एक चीज़ को बैन कर देना बिल्कुल भी सही नहीं है। ये एक इशू है और ये एक जेन्युइन इशू है जिसके बारे में बात करनी चाहिए, जिसके बारे में सिखाना चाहिए कि ये इशू है और इससे डील करना आना चाहिए। अब नाज़रीन, जॉयलैंड पे हम इस वजह से बैन लगा रहे हैं कि उसमें ये वाली इस तरह की कहानी है कि एक लड़के को एक ट्रांसजेंडर से इश्क हो गया है। लेकिन हमारे मदरसे जहाँ पर हम अपने बच्चों को कुरान सीखने भेजते हैं, वो वहाँ पर कुरान पढ़ने जाते हैं ताकि उनको कुरान पढ़ना है, क्योंकि कुरान पढ़ना हर मुसलमान को आना चाहिए, उसको समझ के उस पर अमल करना हर मुसलमान पे फ़र्ज़ है। लेकिन नाज़रीन, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ के माहौल से कौन वाकिफ़ नहीं है। वहाँ पे ये जो कारी साहब होते हैं हमारे,
یہ وہاں پہ کیا کیا حرکتیں نہیں کرتے. سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے اس طرح کی ویڈیوز سے. پھر لیکن وہاں پر ان کو کوئی نہیں کیا جاتا. لیکن یہ جب جوائے لینڈ کی بات آئی تو ہم نے تب قوم لوط کی مثالیں دے کے اس قوم کی دلیلیں دے کر اس فلم کو بین کروانے میں اپنا سارا فرض ادا کیا, اپنا حصہ ڈالا اس بات میں کہ اس فلم کو بین کرنا چاہیے, کیونکہ قوم لوط پر عذاب اس لیے آیا تھا کہ وہ اس حرکت میں پڑے ہوئے تھے. لیکن ہمارے مدرسوں میں کیا ہو رہا ہے, ہمارے مولوی حضرات کیا کر رہے ہیں, ہمارے قاری جن کو ہم بہت معتبر سمجھتے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, اس بات کو کوئی ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا. تھوڑا بہت ہائی لائٹ کیا بھی جاتا ہے تو اس کے بارے میں پراپر ایکشنز نہیں لیے جاتے. پھر ٹرک ڈرائیورز والا معاملہ, جو ٹرک ڈرائیورز ہیں وہ بھی یہی کچھ کرتے ہیں. ان کی بھی اسی طرح کی بہت ساری جو ہے نا واقعات ہیں ہمارے پاس. اس کے بعد پھر جب زینب والا واقعہ ہوا تھا ناظرین, تو تب قصور کے بچوں کا معاملہ سامنے آیا تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا تھا. ان کے ساتھ ملزمان زیادتی کرتے تھے اور ان کی ویڈیوز ریکارڈ کر لی تھی, اور اس کے بعد پھر وہ ویڈیوز دکھا کے ان کو بلیک میل کر کے دوبارہ ان کے ساتھ زیادتی کی جاتی تھی. تو یہ کیسز جو ہے نا ہمارے عام معاشرے میں نارمل ہے بہت زیادہ, لیکن ان کو ختم نہیں کیا جا رہا, ان کے لیے لا پاس نہیں کیا جا رہا. لیکن اگر ایک فلم اس کو انٹرنیشنلی ریکگنیشن مل گئی ہے تو وہ ہمارے حلق میں ہڈی بن کر اٹک گئی ہے کہ ایسا کیسے ہو گیا, پاکستان کی فلم کو ایسا کیسے بن گیا, بھائی یہ تو نہیں ہونا چاہیے. اور پھر دوسری بات ناظرین یہاں پر یہ ہے کہ ایک دفعہ اس فلم کو کلیئرنس مل گئی, پھر اس کو بین کر دیا گیا. آپ پہلے ہی اس کو کلیئرنس نہ دو, یعنی کہ آپ کلیئرنس دے کے پھر بین کر رہے ہو, پھر جو ہے ان بین کر رہے ہو, تو یہ کیا کہانی لگائی ہوئی آپ نے. پھر اب سارے ملک میں جب اس کو کلیئرنس مل گئی ہے تو پنجاب والوں کی الگ ہی جو ہے نا وکری رہ گیا ان کی کہ ہم نے یہاں پر فلم نہیں چلنے دینی, یہاں پہ فلم نہیں چلے گی کیونکہ اڈلٹ کانٹینٹ ہے. تو وہ جو اڈلٹ کانٹینٹ فونز پہ ہوتا ہے, فونز بھی بین ہونے چاہیے بھائی پھر یہاں پر, کیونکہ فون سے زیادہ فحاشی تو کوئی اور چیز پھیلا ہی نہیں رہی. فون میں سب کچھ ہے, موبائل فونز میں, اس کی وجہ سے زیادہ فحاشی پھیلتی ہے. موبائل فونز پہلی فرصت میں بین ہونے چاہیے. ہمارا معاشرہ خراب ہو رہا ہے موبائل فونز کی وجہ سے. اب نادیہ جمیل کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے اس فلم کے حق میں بڑی آواز اٹھائی. انہوں نے کہا کہ اس فلم کو بین نہیں ہونا چاہیے, یہ فلم ریلیز ہونی چاہیے پاکستان میں. تو ہم نے ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا. ہم نے ان کو کہا کہ تم کینسر سے ہی مر جاتی, تم زندہ ہی کیوں ہو. مطلب ایک شخص جو ایک تکلیف سے گزرا ہے, آپ اس کو وہ یاد دلا رہے ہو صرف اس وجہ سے کہ آپ اس کی بات سے اتفاق نہیں کرتے. یہ ہو کیا رہا ہے یہاں پہ, کون سی انسانیت ہے ہم میں. اب یہاں پر ہمارا مذہب کہاں گیا. تو ہمیں تھوڑا سا اپنے رویوں کو دیکھنے کی, سوچنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اپنے پڑوسی ملک کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر ہم نے ان کی ساری بری عادتیں اپنائی ہوئی ہیں. ہم اتنے توہم پرست ہیں کہ کالی بلی ہمارے آگے سے گزر جائے نا تو ہم کہتے ہیں کہ یہاں سے نہیں گزرنا, کالی بلی گزری ہے بھائی, کچھ برا ہوگا. ہم نے ان کی ساری توہم پرستیاں اپنائی ہوئی ہیں. ہم ان کو ہر طرح سے غلط چیزوں میں فالو کرتے ہیں, لیکن اگر ان کی ایک اچھی بات ہے تو ہم نے ان کو فالو نہیں کرنا. ناظرین وہاں پر نواز الدین صدیقی ایک پائے کے ایکٹر مانے جاتے ہیں. ان کی ایک فلم آ رہی ہے ہڈی, جو 2023 میں ریلیز ہوگی. تو اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پر ٹرانسجینڈرز کا ایک کریکٹر پلے کیا ہے اس گیٹ اپ میں آ کے, اور ان کو ہم بہت زیادہ سراہ رہے تھے کہ یار دیکھو کتنا اچھا بندہ ہے, کتنا اچھا کام کر رہا ہے کہ اس طرح کا ایشو ابھار رہا ہے. لیکن جب ہمارے اپنے ملک میں اس بارے میں بات ہو رہی ہے تو ہمیں وہ پسند نہیں آ رہی. یہ کیسی ہپوکریسی ہے. ہم صرف ایک ہی چیز کو پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں, جو باقی معاملات ہیں, جو باقی معاملات غلط ہو رہے ہیں ہم اس کو نہیں پکڑے. اچھا, اب نواز الدین صدیقی نے ایک ٹویٹ کی. انہوں نے کہا کہ ورکنگ ود ریئل لائف ٹرانس وومن ہیز بین این انکریڈیبل ایکسپیرئنس ان ہڈی, دیئر پریزنس واز امپاورنگ. وہ بھی ہماری طرح کے انسان ہیں, ان کے ساتھ کام کر کے ان کو اچھا لگا کیونکہ وہ پروفیشنل تھے, وہ نائس تھے, اور انہوں نے کسی طرح ان کو فیل نہیں کرایا کہ وہ بھائی کہیں دوسری دنیا کی مخلوق ہے. تھوڑا سا اپنے رویوں کو ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں یہ چیز تھوڑی سیکھنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے اندر لچک پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہماری وجہ سے دوسروں کی دل آزاری نہ ہو. اب جو اس فلم میں لیڈ کیریکٹر ہیں علینا خان, ان کے بارے میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک ہوتا تھا, اور یہ جب ان کو مووی ملی اس کے بعد ان کے ساتھ اچھا سلوک ہونے لگ گیا. ان کے گھر والوں نے ان کو ایکسیپٹ کر لیا کہ نہیں بھائی یہ کسی دوسری دنیا کی مخلوق نہیں, یہ ہماری اپنی ہی پیدا کی ہوئی اولاد ہے, یہ ہماری طرح کی ہی انسان ہے. تو تھوڑا سا اپنی سوچ کو جو ہے نا وسیع کریں,
تھوڑا سا صحیح ہو کر سوچا کریں. معاملے غلط ہوتے ہیں, اس میں چیزیں غلط ہوگی. میں نے وہ فلم نہیں دیکھی, جو سیدھی سی بات ہے. میں اس لیے اس بارے میں اس طرح بات کریں کہ پہلے فلم دیکھ لی جائے, پھر اس کے بارے میں بات کی جائے. اور جس نے فلم دیکھنی ہے اس نے آپ کے بین کے بعد بھی دیکھ لینی ہے. آپ کتنی جو ہے نا, یہ جو بہت ساری جو چیزیں ہم بین کر دیتے ہیں, لیکن جنہوں نے دیکھنی ہے وہ دیکھنی ہے. تو اس لیے بین کرنا کوئی حل نہیں ہے. وہ اس کو ہم پازیٹیو وے میں بھی دیکھ سکتے ہیں, اس کو پازیٹیو وے میں اپنے بچوں کو ایجوکیٹ بھی کیا جا سکتا ہے کہ دیکھو بیٹا, یہ اس فلم میں دیکھو, یہ ایسے غلط کام ہوتا ہے, ریئل لائف میں آپ نے نہیں کرنا. آپ کے سامنے ایسی کوئی سچویشن آئے تو آپ نے اس کو اچھی طرح ڈیل کرنا ہے. تو یہ ہم اپنے بچوں کو سکھا سکتے ہیں بہت اچھے سے, لیکن ہم یہ نہیں کریں, ہم صرف تنقید کر رہے ہیں. تو اس لیے برائے مہربانی اپنی سوچ کو تھوڑا وسیع کریں, اپنی سوچ تھوڑی سی بدلیں, تھوڑا پازیٹیو بیہیویئر لائیں, پازیٹیوٹی جو ہے نا اپنی لائف میں شامل کریں, تاکہ آپ اچھا بولیں اور لوگوں کو آپ کی وجہ سے تکلیف نہ ہو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, ملتے ہیں نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.